سب کی بخشش ہو جاتی ہے رمضان میں سوائے چار آدمی سوائے چار آدمی سوائے چار آدمی سوائے چار آدمی اللہ نہ کرے ہم میں کوئی ہو ماں باپ کا نافرمان ماں باپ کا نافرمان ماں باپ کا نافرمان شراب پینے والا شراب پینے والا شراب پینے والا رشتہ داروں سے برا سلوک کرنے والا رشتہ داروں سے برا سلوک کرنے والا رشتے توڑنے والا رشتوں کو آگ لگانے والا چھوٹی باتوں پہ لڑائی کے میدان گرم کرنے والا چوتھا کینہ رکھنے والا کینہ کینہ کیا ہوتا ہے بغض کیا ہوتا ہے بغض بغض کہ مجھے نفرت ہے نعمان سے مجھے نفرت ہے یہ بغض ہے کینہ کیا ہے کہ نفرت کے ساتھ میں نقصان پہنچانا چاہتا ہوں وار کرنا چاہتا ہوں یہ اس سے اوپر والا سٹیپ ہے کینہ کینہ رکھنے والا شراب پینے والا ماں باپ کا نافرمان رشتہ داروں سے توڑنے والا ان کے علاوہ سب کی بخشش ہو جاتی ہے یہ بھی معلق ہاں بھائی اگر یہ توبہ کر لیں ان کو بھی معاف کر دے ان کو بھی معاف کر دے رمضان کا مطلب پتہ کیا ہے رمضان کا مطلب ہے جل جانا رمضان کو رمضان کیوں کہتے ہیں کہ اس میں روزہ انسان کے بدن کو جلاتا ہے ایک طرف اور دوسری طرف روزہ